لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وأكبره تكبيرا. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ينادي مناد يوم القيامة: ألا وإنكم جعلتم نسبا ما جعلت نسبي، جعلت أكرمكم أتقاكم، ولكن أبيتم وقلتم إن فلان ابن فلان خير من فلان ابن فلان، اليوم أضع نسبكم وأرفع نسبي، أين المتقون؟ أو كما قال. میرے محترم بھائی اور دوستو، انسانی زندگی پر اس کے اپنے اعمال کا سب سے زیادہ اثر پڑتا ہے. جو کچھ انسان کرتا ہے یہی اس کے لیے نتیجہ بن کے ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ اسباب کی دنیا ہے. اللہ تعالیٰ نے خیر اور شر کو دنیا کی منڈی میں یکساں مواقع فراہم کیے ہیں. جس دن آدم علیہ السلام زمین پر اترے تھے، اسی دن شیطان بھی زمین پر آیا تھا. شیطان کی دعوت بھی اسی دن چلی تھی جس دن آدم علیہ السلام کی دعوت چلی تھی. قابیل شیطان کی دعوت پہ لبیک کہہ اٹھا، حابیل نے آدم علیہ السلام کی دعوت کو قبول کیا، ایک مردود ہو گیا، ایک مقبول ہو گیا. شیطان کی دعوت ہے: انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر. شیطان کی دعوت کا انجام یہ ہے کہ وہ آگ ہے بھڑکتی ہوئی، وہ اپنے ہم نوا انسان جنات ان کو اپنی طرف کھینچتا ہے. کس لیے؟ لیکون من اصحاب السعیر، تاکہ وہ سارے آگ میں چلے جائیں، خود بھی جائے، جو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں وہ بھی جائیں. اور جب وہ جہنم میں اس کو برا بھلا کہیں گے تو وہ ان سے کہے گا: ما لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی فلا تلومونی ولوموا انفسکم. وہ ان سے کہے گا: میں نے کبھی تمہیں ہاتھ سے پکڑ کے گناہ کروایا تھا؟ کبھی ہاتھ سے پکڑ کے میں نے تمہیں گانا سنایا تھا؟ چوری کروائی تھی؟ زنا کروایا تھا؟ ننگے ناچ میں نے تمہیں ہاتھ سے پکڑ کے دکھائے تھے؟ یہ تم نے خود کھولی تھی ویڈیو، اور تم نے قرآن بند کر کے گانا جو سنا تھا تو میں نے ہاتھ سے پکڑ کے کروایا تھا؟ یہ تمہارا اپنے ہاتھ سے سوئچ ہلا تھا، تمہاری بندوق خود چلی تھی، میں نے چلوائی تھی، پتھر کے آگے میں نے سجدہ کروایا کہ تم نے کیا تھا؟ میں نے کیا کیا تھا؟ کہا: الا ان دعوتکم، میں نے تو صرف تمہیں دعوت دی تھی. فاستجبتم لی، تم نے میری دعوت پہ لبیک کہا، تو اب کیا ہے؟ اب مجھے کیوں لان تان کرتے؟ فلا تلومونی، مجھے مت لان تان کرو. ولومو انفسکم، لانت ملامت کرنی ہے اپنے آپ کو کرو، مجھے مت کرو، میں تمہارے ساتھ ہی ہوں. تم نے میری دعوت پہ لبیک کہا تو کیوں کہا تھا؟ اس کا انجام تمہیں بھگتنا ہے.
شیطان نے ایک اور جگہ جب کہا نا کہ فبما اغویتنی لازینن لهم فی الارض ولاغوینهم اجمعین، کہ میں سب کے سب کو اس دنیا کے حسن میں مبتلا کروں گا، دنیا کے فریب میں میں پھنساؤں گا اور ان سب کو میں گمراہ کروں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین، کوئی کوئی تیری ماننے والا بنے گا. الا عبادك منهم المخلصین، تیرے جو مخلص اخلاص والے چنے ہوئے بندے ہیں وہ بچیں گے، باقی سارے میرے غلام بنیں گے. تو اللہ نے کہا هذا صراط علی مستقیم، هذا صراط علی مستقیم، یہ راستہ ہے جو سیدھا میری طرف آتا ہے. یہاں ہونا چاہیے تھا هذا صراط علی مستقیم، یہاں الا کا لفظ آنا چاہیے، الا نہیں آنا چاہیے. یہ راستہ ہے جو سیدھا میری طرف آتا ہے. جب شیطان نے اپنی دعوت پیش کی کہ میں سب کو دنیا کی جنت میں گم کر کے تیری جنت بھلا دوں گا، دنیا کی موسیقی سنا کے جنت کی موسیقی بھلا دوں گا، دنیا کے گھنگرو سنا کے جنت کی خوبصورت حوریں بھلا دوں گا، اور دنیا کا اقتدار دکھا کر جھنڈے والی گاڑیاں دکھا کر انہیں جنت کی عزتیں بھلا دوں گا، اور دنیا کے مال و متاع کی چمک دکھا کر انہیں جنت کے حسین و جمیل نظاروں سے بے نیاز کر دوں گا، اور دنیا کے خوفناک مناظر دکھا کر تیری جہنم سے انہیں بے خوف کر دوں گا، سارے میرے ہوں گے. تو اس کے بعد اللہ نے کہا هذا صراط علی مستقیم، یہ راستہ سیدھا ہے میری اطاعت کا جو میری طرف آ رہا ہے. یہاں علا کا لفظ لایا ہے، حالانکہ الہ ہونا چاہیے الیہ، میری طرف، اور علا ہوتا ہے میرے اوپر، یہ راستہ میرے اوپر ہے سیدھا، یہ تو کوئی مطلب نہیں بنتا. یہ راستہ ہے سیدھا جو میری طرف آنے والا ہے. تو علا سے الہ سے ہٹ کر علا کو اللہ تعالیٰ نے استعمال فرمایا. تو یہاں پھر کہنے والوں نے کہا کہ یہ علا بھی اصل میں الہ کے معنی میں ہے. یہ ہو جاتا ہے ایک حرف دوسرے حرف کے معنی میں استعمال ہو جاتا ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں اس کی ضرورت کیا تھی، یہاں الیہ ہی اللہ فرما دیتا هذا صراط الیہ مستقیم، علیہ مستقیم، وزن بھی برابر، ترکیب بھی برابر، اور اس کے لانے کی ضرورت بھی کوئی نہیں. الہ سے ہٹ کر علا کو جو اللہ نے استعمال کیا ہے یہ شیطان کی بات کا جواب دیا ہے. جو الیہ میں وہ جواب نہیں بنتا تھا وہ علا میں جواب بنتا تھا، کہ علا الہ کے معنی میں ہے لیکن اپنی ظاہری شکل کے ساتھ اپنا مطلب بھی دے رہا ہے اور ایک اور لفظ کا مطلب بھی دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو تیری طرف چلیں گے وہ بھول بھولیوں میں گم ہو جائیں گے، اور بھٹکا ہوا راہی وہ اعلیٰ ترین سواری پر ہو یا سائیکل پر ہو وہ ذہنی طور پہ پریشان ہوتا ہے. جو راستہ گم کر دے وہ تو ذہنی طور پہ کبھی بھی چین نہیں پا سکتا. ہم دنیا پھری ہے، کئی جگہ گم ہو گئے، کئی کئی گھنٹے بھٹک رہے بھٹک رہے بھٹک رہے، نہ کوئی زبان جاننے والا نہ کوئی راستہ بتانے والا. کئی ملک ایسے ملے جہاں کوئی ہماری نہیں سمجھتا، ہم ان کی نہیں سمجھتے، اور ہمارے نیچے وہاں کے لوگ ہی گاڑیاں لے کے چل رہے ہیں. ہمارے نیچے بڑی اعلیٰ گاڑیاں ہیں، نئی قسم کی گاڑیاں، لیکن ہم پریشان ہیں، کلیجہ اچھل رہا ہے، کسی کو بھوک لگی ہوئی، کہیں نماز کا وقت تنگ ہو رہا ہے، ایک جگہ ہم بھٹکے، اوپر سے نماز کا وقت ٹائٹ ہو رہا ہے، راستہ مل نہیں رہا ہے، اتنی پریشانی ہوئی. آخر جب دیکھا کہ نماز ہی جاتی ہے تو ہم نے ایک ہوٹل کو منہ دیا، بھائی نماز تو پڑھو. آگے شراب بھی چل رہی ہے، کباب بھی چل رہا ہے، ہم نے کہا بھائی ہم نے نماز پڑھنی ہے، اپنی عبادت کرنی ہے. تو اس نے ہمیں تھوڑی سی جگہ دے دی، ہم نے وہاں نماز پڑھی، پھر چل پڑے، بھائی راستہ کہاں ہے. تو یہ تو صرف جس جگہ پر جانا تھا اس کا پتہ نہیں چل رہا. تو نئی گاڑی، اعلیٰ سڑکیں، خوبصورت بلڈنگیں، حسین ملک، لیکن دل پریشان، دل بے قرار. تو جس آدمی کو زندگی کی منزل ہی نہ ملی، جو اپنی پوری زندگی کا راستہ ہی بھول گیا، اور جسے اپنی زندگی کا مقصد ہی بھول گیا، وہ کیسے چین پا سکتا ہے؟
وہ کیسے سکھ پا سکتا ہے؟ ساری زندگی گزر گئی اور اسے یہی نہ پتا چلا کہ میں آیا کیوں، میرا مقصد کیا. یہ جواہر لال نہرو وزیر اعظم گزرا ہے، ہندوستان کا پہلا وزیر اعظم، ساری زندگی کامیاب سیاست کی اور پاکستان والوں کا مذاق اڑاتا تھا کہ میں اتنے پاجامے نہیں بدلتا جتنے پاکستان کے وزیر بدل جاتے ہیں. یہاں حکومت کبھی بھی صحیح نہیں رہی، ہمیشہ ڈاواں ڈول ڈاواں ڈول ڈاواں ڈول. ملک کا نصیب ہی کوئی ایسا ڈوبا ہے کہ کبھی بھی افراد تو آتے رہے افراد، پر ایک مجموعہ جس کو قوم کا بھی درد ہو ملک کا بھی درد ہو، اس سے یہ ملک محروم رہا ہے. ہمارے اپنے گناہوں کی سزا ہے، ہم کسی کو کیا گلہ دیں. جو میں نے شروع میں بات کی تھی کہ انسان کی زندگی پر سب سے بڑا اثر اس کے اپنے کردار کا ہوتا ہے، اس کے اعمال کا ہوتا ہے، اس کی ذات پر بھی. یہ کردار اگر صحیح ہوتا ہے تو واپسی صحیح ہوتی ہے، یہ کردار جب بگڑ جاتا ہے واپسی بگاڑ میں آتی ہے، یہ کردار جب زیادہ ہو جاتے ہیں تو مجموعے میں بگاڑ ہوتا ہے تو پھر مجموعے پر اس بگاڑ کا اثر پیدا ہوتا ہے، یہ کردار جب زیادہ ہو کر اچھے بن جاتے ہیں تو پھر مجموعے پر اچھا اثر پڑتا ہے. یہ نظام تو اوپر سے اللہ کے ہاتھ میں ہے، زمین والوں کو اللہ نے ہاتھ میں نہیں دیا ہے، فیصلے وہ آسمان پر بیٹھ کر کرتا ہے. تو بھٹکا ہوا راہی چین نہیں پا سکتا، منزل کا بھٹکا ہوا راہی بے قرار رہتا ہے. جسے زندگی کی منزل کا پتہ نہ چلا وہ ساری زندگی ٹکریں مارتے مارتے گزر گئی. تو وہ ایک کامیاب سیاستدان تھا، اس کی میں نے ڈائری پڑھی، وہ لکھتا ہے کہ میں ایک سیاستدان ہوں. ویسے وہ دہریا تھا، اس کا ہندو مذہب نہیں تھا، ہندو گھرانے میں پیدا ہوا لیکن لا مذہب تھا. وہ کہتا میں ایک سیاستدان ہوں اور مجھے سیاست کے جھمیلوں سے بہت کم فرصت ملتی ہے، پر جب کبھی مجھے فرصت ملتی ہے میں یہ ضرور سوچتا ہوں کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. جو کچھ میں کر رہا ہوں یقیناً یہ میری زندگی کا مقصد نہیں ہے، اور جو ہے اس کا مجھے پتہ کوئی نہیں ہے. یہ ایک پوری حکومت پر، پوری بر صغیر، پاکستان تو چھوٹا سا ٹکڑا ہے، اس میں سے بنگلہ دیش چھوٹا سا ٹکڑا ہے، بر صغیر سب کانٹیننٹ کا اس کو لفظ ملا ہے، بر صغیر چھوٹا، ایک بڑا بر اعظم ایک چھوٹا، تو یہ بر صغیر ہے، اتنی بڑی سلطنت ہے یہ. تو اس پر اس نے 18 برس حکومت کی ہے اور کامیاب حکومت کی ہے، اور پھر وہ کہہ رہا ہے مجھے پتہ نہیں میری زندگی کا مقصد کیا ہے، جو کچھ میں کر رہا ہوں وہ تو ہے نہیں اور جو ہے اس کا مجھے پتہ کوئی نہیں ہے. تو منزل کا کھو دینے والا اتنا پریشان، زندگی کی منزل کو کھو دینے والا کبھی پریشان نہیں ہو سکتا. تو اللہ تعالیٰ یوں بتا رہا ہے ھذا صراط الی مستقیم، جو میری طرف آنے والی راہیں ہیں وہ منزل کا راستہ ہے، وہ سیدھا راستہ ہے، وہ تمہاری وہ تمہارے مقصد زندگی کا راستہ ہے، دنیا میں آنے کے مقصد کا وہ راستہ ہے. جو اس پر چلے گا وہ ایسا جیسے سیدھی سڑک گھر کو جا رہی ہو، اس کے نیچے پرانا سائیکل ہو، پرانی گاڑی ہو، نئی گاڑی ہو، دل مطمئن ہوتا ہے کہ گھر جا رہا ہوں، منزل قریب آ رہی ہے، فیصل آباد کی طرف گاڑی کا رخ ہے، آہستہ آہستہ پہنچ جاؤں گا. تو وہ اندر میں مطمئن ہوتا ہے، چاہے وہ بس کی چھت کے اوپر بیٹھا ہو یا ویگن کے ساتھ لٹک کے آ رہا ہو، یا پیچھے وہ جو سیڑھی لگی ہوتی اس کو پکڑ کے وہ آ رہا ہو، یا وہ ٹرک میں بیٹھا ہوا آ رہا ہو، اس کو یہ تو اطمینان ہوتا ہے کہ ہر قدم میرا منزل کی طرف ہے، گھر کی طرف ہے. جو ہواؤں میں اڑتا ہو، فضا کے سینے چیرتا ہو، پانیوں کے سینے چیرتا ہو، فراٹے بھرتی ہوئی گاڑیاں ہوں اور جھنڈے لہرا رہے ہوں، آگے پیچھے ہٹو بچوں کے شور ہوں، لیکن اسے یہ پتہ نہ ہو کہ میری منزل کیا ہے، میرا راستہ کیا ہے، اس کا اندر کبھی بھی چین نہیں پا سکتا. تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے ھذا صراط الی مستقیم، وہ لوگ جو شیطان تجھے چھوڑ دیں گے اور میرے پیچھے چلیں گے، جو تیری نہیں مانیں گے، جو میری مان کے چلیں گے، تو جو تجھے معبود نہیں بنائیں گے. افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، دیکھو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنا لیا، اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا. کیا مطلب؟ جو جی میں آیا کرنے لگ گئے، جس کا جی نہیں کیا اس کو چھوڑ دیا، جس کا جی کیا اس کو کرنے لگ گئے. اللہ نے روکا کوئی مطلب نہیں ہے اس سے، اللہ نے کہا ہے کوئی غرض نہیں ہے اس سے،
کرنے نہ کرنے کا معیار اپنا دل بنایا اور دل پر شیطان کا قبضہ ہوتا ہے تو جو اپنی مانتا ہے وہ اصل میں شیطان کی مانتا ہے تو جو لوگ شیطان کی ماننے والے ہیں وہ بھٹکے ہوئے راہی ہیں اور جو میری راہوں پہ چلیں گے وہ سیدھے راستے پر جا رہے ہیں انہیں اطمینان ہوگا اس لئے اللہ نے چیلنج کے انداز میں کہا اللہ سے ساری کائنات گونج اٹھی ہے بحر و بر میں شور مچ گیا عرش و فرش میں گونج اٹھی ہے اللہ اتنا طاقتور لفظ جیسے کوئی گھڑیال پر مارتا ہو زور سے ہتھوڑا وہ پورا شہر گونج اٹھے جیسے وہ چمنی کا سائرن کھلے اور سارا شہر گونج اٹھے یہ اللہ کی گونج ہے چھ بر اعظم میں بسنے والے کالے گورے مشرک مومن اچھے برے نیک بد سب کو اللہ تعالیٰ نے جھنجوڑا ہے اللہ جب سب کے کان کھڑے ہوئے اور آنکھیں لگ گئیں کان آواز پہ ہوئے اور آنکھیں سننے والے کی طرف متوجہ ہوئیں تو پھر اللہ نے اعلان کیا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ جاؤ ساری وادیاں کھنگالو اور سارے عیش آرام کے اسباب اپنے دامن میں سمیٹ لو بھر لو اور پوری دنیا کے عشق کے پوری دنیا کے لذت کے عیش و عشرت کے سارے اسبابوں سے کھیلو کہیں چین ملے تو مجھے رب نہ سمجھنا کہیں چین مل جائے تو میرے رب ہونے کا بے شک انکار کر دینا میرا دعویٰ ہے بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ صرف اللہ کی یاد ہے جو دلوں کا مرہم ہے اللہ کی یاد ہے جو دلوں کا چین ہے اللہ کی یاد ہے جو دلوں کا سکون ہے اس سے صرف سبحان اللہ مراد نہیں ہے سبحان اللہ مراد نہیں ہے کہ یہ ہم تو بڑا ذکر کرتے ہمیں تو چین نہیں ملتا ہم تو بڑی تسبیحیں پڑھتے ہمیں تو چین نہیں ملتا یہاں صرف ذکر مراد نہیں ہے پوری اطاعت مراد ہے اور ذکر تو یاد ہے یاد اندر سے ٹوٹ کے اسے چاہنا اور اس کو یاد کرنا اور اس کی اطاعت پہ جھکنا یہ دھکے کھائے بغیر نہیں دولت نصیب ہوتی دل اللہ پہ آ جائے یہ صرف ذکر کرنے سے نہیں آئے گا یہ صرف تھوڑا بہت ضربیں لگانے سے یہ کام نہیں ٹھیک ہوگا بسیار سفر باعزت پختہ شود خامے جب تک مجاہدے اور دردر کی ٹھوکریں نہ ہوں گی تو دل کا رخ اللہ کی طرف نہیں پھرتا ہاں جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہو جائے گا جتنی کوئی مشقت اٹھائے گا اتنا اللہ کو پا لے گا لیکن جس سطح پر اللہ بات کر رہا ہے اس سطح پر پہنچنے کے لیے صرف گھر بیٹھ کے ضربیں لگانا کافی نہیں ہے صرف تسبیح پڑھنا کافی نہیں ہے پوری زندگی جھکی ہوئی ہو شکستہ دل ہو اس کی محبت میں دل گم ہو اور یہ گم شدگی اپنے آپ کو گم کرنے کے بعد حاصل ہوتی ہے ابتھ ہے جستجو بحر محبت کے کنارہ کی بس اس میں ڈوب ہی جانا ہے اے دل پار ہو جانا جو جتنی مشقت اٹھائے گا وہ اتنا اللہ کا قرب اور محبت اور معرفت کے درجات کو طے کرنے والا بنے گا تو یہ اللہ کی یاد وہ یاد جو دل دماغ پر چھا جائے وہ یاد جو اس کو اللہ کا دیوانہ بنا دے وہ یاد جو اسے اللہ کے سامنے جھکا دے جو اس سطح پر آئے گا اللہ پہلا انعام جو دیتا ہے اس کے دل کا چین ہی ہے جو اس کو دیتا ہے جنید جمشید سے جب پہلی ملاقات ہوئی تو کہنے لگا جو چیز نوجوان خوابوں میں دیکھتے ہیں مجھے حقیقت میں حاصل ہے پھر بھی میرا دل پریشان ہے اس کی کیا وجہ ہے لمبی بات ہوئی خلاصہ یہی تھا جو آپ سے کہہ رہا ہوں جب وہ تین چلے کے لیے نکلا تو پہلی اس کی تشکیل ہوئی ادھر پہاڑوں کی طرف تو وہ مجھ سے کہنے لگا کہ میں اس وقت ایک ٹوٹی ہوئی مسجد میں ہوں فون اس کا آیا کہ میں اس وقت ایک ٹوٹی ہوئی مسجد بالا کوٹ میں اس کی تشکیل تھی اس وقت میں ایک ٹوٹی ہوئی مسجد میں ہوں پھٹی ہوئی چٹائی پر لیٹا ہوا ہوں اور جس چیز کو تلاش کرنے کے لیے میں نے جہان کھنگالا تھا وہ چیز مجھے مل گئی ہے مجھے اللہ نے ایسا سکھ اور چین دیا ہے
مجھے یوں لگ رہا میں ہوا میں اڑ رہا ہوں، میں ہوا میں اڑ رہا ہوں. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ اللہ کو پا لینا یہ سب سے پہلا جو اللہ انعام دیتا ہے، امن، چین، اطمینان، سکھ. ھذا صراط الی مستقیم. دوسرا الا کو لانے کی وجہ یہ تھی کہ لوگوں کو شیطان عزت دکھا رہا ہے، تیرے پاس گاڑی بڑی ہوگی، تیری بڑی عزت ہوگی، تیرے ہاتھ میں نیا موبائل ہوگا، بڑے فائیو سٹار ہوٹلوں میں تیرے کھانے ہوں گے، اور دس کنال میں تیرا گھر ہوگا، اور تیرا بڑا کاروبار ہوگا، پھر تیری بڑی عزت ہوگی، تیرا بڑا ٹیکا ہوگا، تیری بڑی بلے بلے ہوگی. اس دھوکے سے اللہ تعالی ہمیں نکالنے کے لیے الا کا لفظ لا رہا ہے. شیطان تمہیں دکھائے گا تم وزیر بن جاؤ، تمہارے آگے جھنڈا لہرا رہا ہو، تمہیں بڑی عزت ملے گی، تم صدر بن جاؤ، تمہارے آگے پیچھے ہٹو بچوں کے شور ہوں، تمہارے اوپر ہوائی جہاز سایہ کر کے چلنے ہوں، تمہیں بڑی عزت ملے گی، تم تخت شاہی کے مالک بنو، اور تم تمہارے اوپر کج کلاہ تمہارے سر پر تمہیں مزین کر رہا ہو، اور دنیا کا ساز و سامان تمہارے لیے مسخر ہو چکا ہو، تیری بڑی عزت ہوگی، تیرے بڑے وارے نیارے ہو جائیں گے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرت هم غافلون من کان یرید العاجلہ عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. کہنے والے نے ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کیا اور ہمارے کانوں کے پردے کھول کر ہمیں سنایا کہ سنو سنو، جس چیز میں شیطان تمہیں عزت دکھا رہا ہے وہ دھوکا ہے، دھوکا ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. جن گاڑیوں میں، جن بنگلوں میں، جن کرسیوں پر، جن گھروں میں، جس تجارت میں، جس زراعت میں، جس منصب پر، جس کرسی پر شیطان تمہیں عزت دکھا رہا ہے وہ عزت نہیں ہے، عزت نہیں ہے، عزت نہیں ہے، وہ دھوکا ہے، وہ دھوکا ہے، وہ دھوکا ہے. یہ وہ ہے کسراب بقیہ یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا. یہ وہ ہے جو ریت میں تمہیں پانی نظر آیا، جو موٹر وے پہ چلتے ہوئے اوپر دھوپ پڑی تو تمہیں ساری موٹر وے پر پانی نظر آیا، پیاسے نے کہا وہ پانی، وہ اس کے طرف بھاگا، عقل مند نے کہا یہ پانی نہیں ہے، یہ دھوکا ہے، اس کے پیچھے مت بھاگو. وہ کہنے لگا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، تم مجھے عزتوں سے روکنا چاہتے ہو، تم نہیں چاہتے ہو کہ مجھے عزت ملے، تم نہیں چاہتے ہو مجھے کامیابیاں ملیں، میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، میں اسے کیسے جھٹلاؤں؟ وہ کہتا بھائی تیری آنکھیں بھی دھوکا کھا رہی ہیں، تیری آنکھیں بھی فریب کھا رہی ہیں، وہ یہ پانی نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، مت دوڑو، مت دوڑو، پیاسے مر جاؤ گے، پیاسے مر جاؤ گے، منزل نہ پاؤ گے. گدے چلو چلو، ہم بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہمیں ان باتوں سے دھوکہ نہ دیا جائے. پھر وہ بھاگا، پھر وہ بھاگا، پھر وہ بھاگتا ہی رہا، زندگی بیت گئی بھاگتے بھاگتے بھاگتے، یہاں تک کہ شام ہو گئی. حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، ادھر موت نے دستک دی، ادھر زندگی تمام ہوئی، ادھر منزل اسی طرح گمنام ہوئی، آگے پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ میں کہاں ہوں، جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے، جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. اے ہائے کہاں پہنچ گئے، جانے کی مہلت بھی اب ختم ہے، لوٹنے کی راہیں مسدود اور بند ہیں،
اب آگے ایک ہی کھڈا ہے قبر کا، اسی میں گرنا ہے، کوئی دوسرا اختیار نہیں ہے. اس سے پہلے سنانے والے سناتے رہے، تو نے کوئی نہ سنا، بلانے والے بلاتے رہے، تو نے کان نہ دھرے، روکنے والے تمہیں ہاتھ جوڑ کے روکتے رہے. تم اپنے خوابوں میں مست تھے، تمہیں بہار کا دھوکا لگا، تمہیں مسکراتے چہروں کے پیچھے تاریکیاں نظر نہ آئیں، تم نے پلاسٹک کے باغات کو گلشن سمجھا، تم نے سرخی اور پاؤڈر کے لگے ہوئے چہروں کو سرخ و سفید سمجھا، ان کے پیچھے کی تاریکیاں تمہاری نظروں سے اوجھل ہو گئیں، مسکراتے چہروں کی منافقت تمہاری آنکھوں سے اوجھل رہی. جب تم مکڑی کے جالے میں پھنس گئے، پھر کبھی مکڑی کے جالے سے بھی مکھی نکلی ہے؟ دنیا کی سب سے قناعت والی مخلوق مکڑی ہے. عجیب قصہ ہے، دنیا کی سب سے قناعت والی مخلوق مکڑی ہے، جو گھر بیٹھ کے روٹی کا انتظار کرتی ہے، کہیں نہیں جاتی، کہیں نہیں. ہر مخلوق اپنی روٹی کے لیے نکلتی ہے، چیونٹی بھی نکلتی ہے، کیڑے بھی نکلتے ہیں، پتنگے پروانے نکلتے ہیں، عقاب شاہین اڑتے ہیں، انسان بھاگتے ہیں. مکڑی ایک ایسی مخلوق ہے جو گھر بنا کے بیٹھ جاتی ہے. اللہ تو دیونی ایتھے ہی دے ہیں. تو سب سے حریص مخلوق مکھی ہے، سب سے حریص مخلوق مکھی. پانی میں گھس کے مرے گی، دودھ میں گر کے مرے گی، سالن میں گر کے مرے گی، شہد پہ گر کے پھنسے گی، پر ہرس نہ چھوڑے گی، ہرس و ہوس نہ چھوڑے گی. تو میرے اللہ نے میرے آپ کو سمجھانے کے لیے کیا خوبصورت، مکڑی اور مکھی سے ہی سمجھ لو، سب سے قناعت پسند مخلوق مکڑی اور سب سے حریص مخلوق مکھی. تو اللہ نے مکھی کو مکڑی کی غذا بنا دیا، وہی جا کے پھنستی ہے اور وہی اس کے جالے میں جا کر الجھتی ہے اور وہی اس کی غذا بنتی ہے. یہ مکڑی کے جالے میں پھنس گیا انسان، اللہ نے کہا دھوکا، اس نے کہا حقیقت، اللہ نے کہا فانی، اس نے کہا باقی، اللہ نے کہا جھوٹا گھر، اس نے کہا سچا گھر، اللہ نے کہا سب مٹ جانے والا، اس نے کہا موت کے بعد کون دیکھ کر آیا ہے کہ کچھ ہونے والا. یہ ٹکراؤ چلا، شیطان کا علم اس کے اوپر چھا چکا تھا، جنن جہنم سے بے نیاز تھا، اللہ کی عظمتیں اس سے اوجل ہو گئیں، موت نے آ کے پکڑا اور ختم ہو گئی زندگی. تو شیطان تمہیں دکھائے گا یہ عزت، یہ بڑائی، یہ بلندی، یہ عروج، یہ معراج، یہ کامیابی. بڑے افسروں سے میرا تعلق ہے، بڑے وزراء سے میرا تعلق ہے، بڑے صاحبان کی محفل میں بلایا جاتا ہوں، اب میں کسی کو خاطر میں نہیں لا رہا. یہ سب عزتیں جو شیطان نے دکھانی تھی. تو اللہ کا لفظ اس کا جواب ہے، ھذا صراط علیہ مستقیم، یہ راستہ سیدھا میری طرف آ رہا ہے، اس پہ چلو گے چین پاؤ گے، سکھ پاؤ گے، امن میں رہو گے، عافیت میں رہو گے. یہ الہ، ھذا صراط علیہ، اعلی عزت کا لفظ ہے، اعلی بلندی کو بتاتا ہے. عربی زبان میں اعلی کا لفظ بلندی بتانے کے لیے، کامیابیاں بتانے کے لیے ہے، عزتیں بتانے کے لیے ہے، شرافتیں بتانے کے لیے اعلی کا لفظ آتا ہے، اور ذلت بتانے کے لیے فی کا لفظ آتا ہے. قرآن جب ہدایت کا لفظ لاتا ہے تو اولئک علی ھدی من ربہم و اولئک ھم المفلحون، یہ ہیں ہدایت پر، ہدایت والے، عزت والے. اللہ کا لفظ بلندی کو بتا رہا ہے، جو ہدایت کی راہ پر چلے گا وہ بلندیوں کے راستے پہ چل چکا ہے، اور فی کا لفظ پستی کو بتاتا ہے. تو گمراہی کے ساتھ پستی کا لفظ آتا ہے، گمراہی کے ساتھ، ناکامی کے ساتھ، ہلاکتوں کے ساتھ پستی کا لفظ آتا ہے. ان لنراک فی ضلال مبین، ان الانسان لفی خسر، ان او ایاکم لعلی ہدن او فی ضلال مبین، علی ہدن او فی ضلال مبین. ایک ہی آیت میں دونوں لفظوں کا تقابل آ کر اس کے حسن کو بڑھا رہا ہے. علی عزتوں کا لفظ ہے، علی بلندیوں کا پتہ بتاتا ہے، فی پستیوں کا لفظ ہے، یہ پستیوں کا پتہ بتاتا ہے. گمراہی پہ چلنے والوں کے لیے فی کا لفظ ہے، فی ضلال مبین لفی خسر، گمراہی میں ڈوب گئے، ہلاکتوں میں ڈوب گئے اور بربادیوں میں ڈوب گئے، ہدایت پر چلنے والوں کا سورج چڑھ گیا. ھذا صراط
علی مستقیم، یہ راستہ ہے جو سیدھا میری طرف آتا ہے، یہ راستہ ہے علی بلندی کا جو میری طرف آئے گا عزت اسی کا مقدر، جو میری طرف آئے گا بلندی اسی کا مقدر، جو میری طرف آئے گا رفعتیں اسی کا مقدر، جو میری طرف آئے گا معراج اسی کا، جو میری طرف آئے گا بلندی اسی کی، جو میری طرف آئے گا شوکت شان و شوکت اسی کی، جو میری طرف آئے گا اقتدار اسی کا، جو میری طرف آئے گا محبتیں اسی کی، جو میری طرف آئے گا امن اسی کا، جو میری طرف آئے گا وہ جھنڈوں کے بغیر عزت پائے گا، وہ تجارت کے بغیر عزت پائے گا، وہ حسب نسب کے بغیر بلند ہوگا، وہ مال و دولت کے بغیر عزت پائے گا، وہ شکل صورت کے بغیر کامیاب ہوگا، وہ خاندانی وجاہت کے بغیر بلندیوں کو چھونے والا بنے گا، اس کے سر پہ اللہ عزت کا جھنڈا لہرائے گا، قل اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء، شہنشاہ اعظم اللہ ہے جس کو چاہے عزت دے دے، وتذل من تشاء شہنشاہ اعظم اللہ ہے جس کو چاہے ذلیل کر دے، شہنشاہ اعظم اللہ ہے جس کو چاہے ملک دے، شہنشاہ اعظم اللہ ہے جس سے چاہے واپس لے لے، شہنشاہ اعظم اللہ ہے رات کو لمبا کر دے دن کو چھوٹا کر دے، شہنشاہ اعظم اللہ ہے رات کو چھوٹا کر دے دن کو لمبا کر دے، اب راتیں چھوٹی ہو رہی ہیں دن لمبے ہو رہے ہیں، میرا اللہ کرے کرو کرو برعکس کرو، راتیں لمبی کر کے دکھاؤ نہیں ہو سکتی، شہنشاہ اعظم نے کہہ دیا ہے راتوں کو چھوٹی ہو جاؤ، دن کو کہہ دیا ہے لمبے ہو جاؤ، سورج کو کہہ دیا ذرا گرما جاؤ آنکھیں دکھا، اب فضا تپنا شروع ہو گئی ہے کہ آسمان والے کا فیصلہ بدل چکا ہے، یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، یہ اسی کا نظام ہے، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، یہ اسی کا نظام ہے کہ للشمس ينبغي لها ان تدرق القمر وللیل سابق النہار وکل فی فلک یسبحون، میرے اللہ کا اعلان ہے، بلندیوں کا مالک اللہ، عزتوں کا مالک اللہ، شہنشاہی کا مالک اللہ، خزانوں کا مالک اللہ، زندگیوں کا مالک اللہ، موت کے فیصلے اللہ کے، عزت کے فیصلے اللہ کے، ذلت کے فیصلے اللہ کے، عروج کے فیصلے اللہ کے، زوال کے فیصلے اللہ کے، محبت کے فیصلے اللہ کرتا ہے، جنگ کے فیصلے اللہ کرتا ہے، امن کے فیصلے اللہ لاتا ہے، امن اور بدنمنی کے نظام اللہ چلاتا ہے، راتوں کی شبنم اللہ گراتا ہے، عقاب کو اڑان اللہ نے سجائی ہے، سام میں پھنکار اللہ نے رکھی ہے، شیر میں دھاڑنا اللہ نے رکھا ہے، ہاتھی کی چنگھاڑ اللہ نے سکھائی ہے، الفت محبتیں عزت اور ذلت عروج و زوال کے فیصلے آسمانوں پر بیٹھ کر اللہ کرتا ہے، اور اس کی شہنشاہی میں اس کا شریک و وزیر کوئی نہیں، مشیر و مشیر اور اس کا کوئی بیوی اور بچہ کوئی نہیں، کسی سے دبتا نہیں، گھبراتا نہیں، سوتا نہیں، اونگتا نہیں، تھکتا نہیں ہے، لا ہاں لا تاخذہ سینہ ولا نوم ما کان ربک نسیہ لا یضل ربی ولا ینسا، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم وإلہکم الہ واحد لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم اننی انا اللہ لا الہ الا انا، اللہ لا الہ الا ہو له الاسماء الحسنى هو اللہ الذی لا الہ الا ہو هو اللہ الذی لا الہ الا ہو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، بحر و بر پر احد، عرش و فرش پر احد، مشرق و مغرب میں احد، شمال و جنوب میں احد، زمین و آسمان میں احد، ہواؤں میں فضاؤں میں احد، چوٹیوں پر وادیوں میں احد، دریاؤں میں سمندروں میں احد، شبنم میں ستاروں میں احد، چاند تاروں کی شعاع میں کرنوں میں روشنیوں میں احد، آسمان کی بلندی ہو تو احد کا ڈنکا، زمین کی پستی ہو تو احد کا راج ہے، رات کا اندھیرا ہو تو احد کی شہنشاہی ہے، دن کا اجالا ہو تو احد کی شہنشاہی ہے، مشرق کے لوگ ہوں تو احد احد ہے، مغرب کے لوگ ہوں احد احد ہے، شمال و جنوب کے مخلوق ہو احد احد ہے، ہوائی ہوں
تو عہد عہد ہے، خلائی ہوں تو عہد عہد ہے، او چار پاؤں پہ ہوں دو پاؤں پہ ہوں تو عہد عہد ہے، اڑنے والے ہوں رینگنے والے ہوں تیرنے والے ہوں ڈسنے والے ہوں پھنکارنے والے ہوں عہد عہد ہے، پھل دینے والا ہو کانٹا دینے والا ہو پھول کھلنے والا ہو مہک دینے والی چمبیلی ہو تو عہد عہد ہے، پتا ہو پتی کی رگیں ہوں رگوں کا پانی ہو پانی میں زمین درخت کی خوراک ہو ہر چیز میں عہد عہد ہے، ایک ذرہ ہو یا صحرا ہو ایک پتھر ہو یا حمالیہ ہو ایک ڈھیلا ہو یا دھرتی کا فرش ہو ایک ستارہ ہو یا تاروں بھرا آسمان ہو ایک آسمان ہو یا عرش تک بلندیاں ہوں ایک زعفران کی قاش ہو یا ساری زعفران سے بھری ہوئی جنت ہو ایک سنگترے کا رس ہو یا سارے جہان کا نظام کائنات ہو سب پر سب پر سب پر احد قل ہو اللہ احد وہ احد ہے احد ہے احد ہے ایسا احد ہے کہ سمد ہے بے نیاز ہے ایسا بے نیاز ہے کہ لم یلد ہے ولم یولد ہے نہ اس سے کوئی پیدا ہوا نہ وہ کسی سے پیدا ہوا وہ احد اس لیے کہ وہ سمد کیوں اس لیے کہ وہ لم یلد ولم یولد جو احد بھی ہو جو سمد بھی ہو جو لم یلد بھی ہو لم یولد بھی ہو وہی یہ دعوے میں سچا ہے ولم یکن لہ کفوا احد کوئی ہے تمہارے رب جیسا کوئی ہے اللہ جیسا هل تعلم له سميا کوئی ہے اللہ جیسا کوئی ہے اس جیسا شہنشاہ کوئی ہے اس جیسا بادشاہ کوئی ہے اس جیسے خزانوں والا خزانوں کا مالک ہواؤں فضاؤں کا مالک فیصلوں میں خود مختار وہ صرف اللہ ہے وہ صرف اللہ ہے وہ صرف اللہ ہے اس کا قانون ہے جو کرو گے پاؤ گے تھوڑا سا اس دنیا میں باقی آخرت میں جو کرو گے تمہاری زندگی پہ اثر انداز ہوگا حکومتیں کٹ پتلی ہیں حکومتیں کٹ پتلی ہیں فوجیں کٹ پتلی ہیں پولیس کٹ پتلی ہے سب کچھ اوپر والے کا ہے نیچے جب نافرمانی ہوتی ہے اللہ پتھر دل لوگوں کو حکومت دیتا ہے اللہ بھیڑیے نما انسانوں کو کرسی پہ بٹھا دیتا ہے یہ فیصلے آسمان سے آئے ہیں یہ جلسے جلوسوں سے نظام نہیں اب بدلے گا اب جن گناہوں کی وجہ سے بازار میں خیانت آئی اور بازار میں عدل مٹا اور بازار میں ترازو کا تول مٹا اور قاضیوں کا عدل فروخت ہوا اور وکیلوں نے زانیوں کو بھی پناہ دینے کے لیے اپنے علم کے دلائل کو استعمال کیا یہ جب سب کچھ ہوا اور گھروں میں ماں باپ کی نافرمانی ہوئی نوجوانوں نے گٹار پکڑے اور عورتوں کے پردے اتر گئے نوجوان بچیوں نے گھنگرو باندھ لیے موبائل بیچنے والے ظالموں نے بھی لڑکیوں کی ننگی تصویریں کر کے موبائل بیچنا پڑا تو عورت کو ننگا کیا روٹی بیچنی پڑی کپڑا بیچنا پڑا موٹر سائیکل بھی بیچنا ہو تو لڑکیوں کو ننگا کر کے اسے بڑے بڑے بینر کی زینت بنایا جب یہ سب کچھ ہوتا ہے تو میرا اللہ کیا سو گیا ہے ایٹمی طاقتوں سے ڈر گیا ہے ایٹم بم والوں کی وجہ سے کمزور پڑ گیا ہے نہیں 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 ہرگز نہیں زمین اللہ کی آسمان اللہ کا لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى ان الارض للہ ان الارض للہ طاقت اللہ کی ان القوة للہ جميعا امر حکومت اللہ کی قل ان الامر كله للہ دن رات زمین آسمان بحر و بر سب کچھ میرے اللہ کا الخلق والامر واللیل والنہار وما سکن فیہما للہ وحدہ جو کچھ ہے جب اسی شہنشاہ کا ہے تو وہ مجھے سنا رہا ہے کہ عمل بگڑے گا اللہ نظام کائنات کو بگاڑے گا عمل سدھرے گا اللہ نظام کائنات کو سدھارے گا ان یمسسک اللہ بضر ان یمسسک اللہ بضر اگر میں تمہیں مصیبت میں ڈالوں کسی کو بلاؤ گے کوئی مدد کرے گا فلا کاشف له الا هو تو بتاؤ اللہ کے سوا کون ہے جو تمہاری مدد کرے تمہاری مصیبت ٹالے وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ اور اگر تمہارا اللہ تمہاری بھلائی چاہ لے ہاں بھائی مسلمانوں کو عزت دے دو تو اب ایٹم بم والے ہمیں روک لیں گے وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ اللہ نے آسمان سے اعلان کیا ہاں امت محمدیہ کو عزت دے دی جائے تو اب ایٹم بم والے ہمیں روک سکتے ہیں
ایٹمی خلائی طاقتیں ہمیں عزت سے محروم کر سکتی ہیں. اس نے اعلان کر دیا اقتدار کا جھنڈا اس امت کے سر پہ گاڑ دیا جائے تب کوئی ہوگا جو ہمیں روک لے گا. فلا راد لفضلہ فلا راد لفضلہ فلا راد لفضلہ. میرا اللہ کہہ رہا ہے میں تمہیں دینے پر آ جاؤں تو کوئی روک نہیں سکتا اور میں تمہیں پکڑنے پر آ جاؤں تو پھر کوئی چھڑا نہیں سکتا. فیصلے آسمان پر ہیں, عزت ذلت کے فیصلے آسمان سے ہو رہے ہیں اور اس کا دار و مدار حکومتوں پر نہیں ہے, فوج پر نہیں ہے, پولیس پر اخبار بھرے پڑے ہیں. کوئی حکومت کو لان تان کر رہا ہے, کوئی صدر وزیر اعظم کو گالیاں دے رہا ہے, وہ کوئی پولیس کو گالیاں دے رہا ہے, کوئی محکمے والوں کو وابدہ والوں کو گالیاں دے رہا ہے. میرے بھائیو میرے بھائیو, اوروں کو برا کہنا بند کرو اور میں اپنا گریبان کھولوں, آپ اپنا گریبان کھولو. ہم اپنے زخموں کا مرہم اپنے اندر تلاش کریں, باہر سے یہ دوا نہیں ملے گی. ہم اپنے مسائل کا حل اپنے اندر تلاش کریں, باہر سے کچھ نہیں ملے گا, باہر سے کچھ نہیں ملے گا. میں اپنے عیب دیکھوں, میں اپنے آپ کو ٹھیک کرنے میں لگوں. میرا اللہ حالات کا بدلنے والا پل میں جو چاہے کر کے دکھا دے. بڑے بڑوں کو اس نے خاک میں ملا دیا, ہر زمانے کے فرعون قارون حمان شداد میرے لیے فرعون ہیں, اللہ کے لیے مچھر کے پر سے زیادہ حقیر ہیں. شداد کی شدت میرے لیے ہے, فرعون کی فرعونیت میرے لیے ہے, قارون کی قارونیت میرے لیے ہے, حمان کی حمانیت میرے لیے ہے, قاہر کی قہاری میرے لیے ہے. پر میرا اللہ تو قہار ہے, میرا اللہ تو مہیمن ہے, میرا اللہ تو جبار ہے, میرا اللہ تو مالک الملک ہے, میرا اللہ تو مالک الملک مالک الملک, بادشاہوں کا بادشاہ شہنشاہ آدم ہے, کسی سے دبتا گھبراتا ڈرتا نہیں ہے. فرعونوں کو پکڑے, شدادوں کو پکڑے, قارون حامانوں کو پکڑے, اسے دیر نہیں لگتی ہے, اسے دیر نہیں لگتی ہے. اس نے پہلے بھی پکڑا ہے, آج بھی پکڑے گا. اس کا نظام ہے, جب وہ اسباب وجود میں آتے ہیں پھر اللہ پکڑ کے بھی دکھاتا ہے. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخْذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. جب اللہ پکڑتا ہے تو پھر دکھا دیتا ہے کس طرح زمین و آسمان کے لیے وہ عبرت کا نشان بن جاتے ہیں. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى. انہیں اللہ عبرت کا نشان بنائے گا, لیکن پہلے مجھے توبہ کرنی پڑے گی, پہلے آپ کو توبہ کرنی پڑے گی, پہلے اپنے آپ کی طرف پھر اپنے رخ کو پھیرنا پڑے گا. سارا رخ کیا ہو, کیا لکھنے والے, کیا تقریروں والے, کیا سٹیج پہ آنے والے, سب اوروں کو اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا. جو میں نے آج غیبت کی ہے اس کا بھی تو کوئی اثر معاشرے پہ پڑا ہے. جو میں نے آج اپنی ماں کو دکھ دیا ہے کو اس کا اثر بھی تو معاشرے پہ پڑا ہے. جو میں نے آج باپ کی گستاخی کی ہے اس سے بھی تو فضا میں زہر پھیلا ہے. جو آج مجھ سے جھوٹ بولا گیا ہے اس کا بھی تو کوئی اثر فضا پہ پڑا ہے کہ آئی گئی ہے, اس کا بھی اثر میں اس کائنات پہ پڑا ہے کہ نہیں پڑا. آج جو سود پہ کاروبار ہوئے ہیں اور آج جو آٹھ بازاروں میں جھوٹ بولا گیا ہے اور آج جو آٹھ بازاروں میں گاہکوں کو لوٹا گیا ہے کھوٹا مال دے کر, جھوٹ بول کر, خیانت کر کے, وہ اس کا بھی تو کوئی اثر پڑا ہے کہ نہیں پڑا ہے. یہ جب گندے اعمال فضا میں پھیلتے ہیں تو اللہ اوپر فیصلے سختی کے لیے آتا ہے. اس لیے بھائیو بھائیو, دنیا اور آخرت بنانی ہے تو اپنے آپ کو بنانا پڑے گا, دنیا اور آخرت کو ٹھیک کرنا ہے اپنے آپ کو سنوارنا ہوگا. نہ یہ حکومتوں کے بس میں ہے, نہ یہ فوجوں کے بس میں ہے, نہ یہ پولیس کے بس میں ہے, نہ یہ محکموں کے بس میں ہے. وہ ہماری طرح سے عاجز کمزور حقیر فقیر انسان ہیں, نفس و شیطان کے غلام ہیں. میں بھی آپ بھی غلام, وہ بھی غلام. ایک اللہ ہے جو آسمانوں پر جب فیصلہ کرے گا, جب فیصلہ کرے گا تو اس کے فیصلے کو کوئی روک نہ سکے گا. غلاموں کے فیصلے کب کبھی زندہ ہوئے یا وجود میں آئے اس کے لیے سب کو اللہ کی طرف لوٹنا پڑے گا, اور اللہ کی طرف لوٹنے کا ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی راستہ ہے, وہ محمد الرسول اللہ
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک ہستی و محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روشن راہ و محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا خوبصورت طریقہ حیات و محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت من احسن من اللہ صبغہ من احسن من اللہ صبغہ من احسن من اللہ صبغہ صبغۃ اللہ صبغۃ اللہ. کوئی پنجابی رنگ میں رنگا گیا, کوئی پٹھانی رنگ میں رنگا گیا, کوئی بلوچی رنگ میں رنگا گیا, کوئی سندھی رنگ میں رنگا گیا, کوئی ایرانی رنگ میں رنگا گیا, کوئی ترکی رنگ میں رنگا گیا, کوئی یورپی رنگ میں رنگا گیا, کوئی افریقی رنگ میں رنگا گیا. میرا اللہ کہہ رہا ہے او یہ سب رنگ کچے ہیں, اتر جائیں گے. صبغت اللہ صبغت اللہ صبغت اللہ. اللہ کے رنگ میں رنگو, اللہ کے رنگ میں رنگو. ومن احسن من اللہ صبغہ. اللہ سے زیادہ پکا رنگ کسی کا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رنگ سے حسین رنگ کسی کا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رنگ سے زیادہ دل فریب دل دیدہ زیب کوئی رنگ ہو سکتا ہے؟ من احسن من اللہ صبغہ من احسن من اللہ صبغہ. اللہ کا رنگ کیا ہے؟ کوئی اللہ نے دکان کھولی ہوئی ہے کیوں؟ آٹھ بازاروں میں اللہ نے رنگوں کی دکان کھولی ہوئی ہے. وہ رنگ کیا ہے؟ وہ محمد الرسول اللہ ہے, وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے جنہیں اللہ نے کامل اکمل مکمل کر کے بھیجا اور کہا یہ میرا رنگ ہے, یہ میری پسند ہے, یہ میرا رنگ ہے, اس رنگ میں رنگو. پنجابی رنگ چھوڑ دو, ہندی سندھی ایرانی ترکمانی تورانی پشتو سندھی بلوچی بروہی بلتی بلتستانی گلگتی سارے رنگ کچے ہیں, سب دھوکہ فریب ہے, ایک رنگ پکا ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ہستی کا لایا ہوا طریقہ ہے. یہ سب سے اعلیٰ, یہ سب سے افضل, یہ سب سے برتر, یہ سب سے اجمل, یہ سب سے اکمل, یہ سب سے انور, یہ سب سے اشرف. جس کو اللہ بنا کر پھر اس کو عزت سے پکارے, جس کو اللہ بنا کر پھر اس کو اللہ تعالیٰ عزت دے, جس کو اللہ بنا کر پھر خود اس کا احترام کرے. یا سلام, یا ایہا المزمل کیا خوبصورت لقب, یا ایہا المدثر کیا لاڈ اور پیار ہے, یا ایہا النبی کیا احترام ہے, یا ایہا الرسول کیا عزت ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کتنا بڑا لقب ہے. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. بنانے والا, بنانے والے نے بنایا ہے, جو چاہے کر دے, پر یہاں بنانے والا بھی اس کو عزت دے رہا ہے. تو شاہد, تو مبشر, تو نذیر, تو داعی اللہ, تو سراج منیر, تو مزمل, تو مدثر, تو طاہا, تو یاسین. میرے نبی نے کہا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں, سارے نبیوں کا ایک نام, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, یحییٰ, زکریہ, الیاس, لوط, شعیب, ہود, صالح, سلیمان, داود علیہ الصلوات والتسلیمات. ایک نام, ایک نام. میرے نبی نے کہا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں. 10 نام کیوں رکھے ہیں؟ کہ ایک نام میں محبت پوری طرح ادا نہیں ہوتی ہے. لہذا ماں اپنے بچے کو کبھی کہتی میرا بلال, کبھی کہتی میرا لال, کبھی کہتی میرا چاند, کبھی کہتی میرا تارا, کبھی کہتی میرا جگر, کبھی کہتی میرا دل. کیا کیا نام لیے جا رہی ہے. یہ صرف بلال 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 کیوں نہیں کہہ رہی ہے؟ کہ ایک لفظ میں محبت پوری اتر نہیں رہی ہے. تو وہ مختلف انداز اور اسلوب لاتی ہے اور ہر اسلوب میں اپنی محبت کو اتارتی ہے اتارتی ہے اتارتی ہے کہ الفاظ کی کثرت سے معانی کو توسع ملتا ہے, وسعت ملتی ہے, معانی کو وسعت ملتی ہے. پیچھے محبت کا ایک بہت بڑا دریا ہے, ایک بڑی موج ہے, اور آگے صرف ایک لفظ ہے, اسلم یا بلال یا احمد, وہ ایک لفظ ہے. اس کے اندر سے وہ موج گزرتی نہیں ہے تو اس کو یوں بدلتی ہے, کبھی جگر, کبھی ٹکڑا, کبھی دل, کبھی تارا, کبھی چاند, کبھی سورج, کبھی سہارا, کبھی آسرا. کیا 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 بنا کر محبت کے دل فریب
انداز وہ اپنے بچے کے سامنے پیش کرتی چلی جاتی ہے تو صرف محمد کہنے میں محبت کا پیچھے بہتا ہوا دھارا اس میں سے گزر نہیں پا رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے نام کثرت سے عطا فرما کر پوری موت جو آئی تو آگے کئی راستے تھے جس سے وہ محبت نکلتی چلی گئی نکلتی چلی گئی نکلتی چلی گئی تو کہا میرے نبی نے کہ میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے محمد و احمد والماحی والحاشر والعاقب والفاتح والخاتم و ابو القاسم و طاہا و یاسین یہ 10 نام تو اللہ نے رکھے ہیں پھر آگے جو 7 لقب اور لگائے محمد اور احمد اور ماحی اور حاشر اور عاقب اور فاتح اور خاتم اور ابو القاسم اور طاہا اور یاسین اور مزمل اور مدثر اور شاہد اور مبشر اور نذیر اور داعی الاللہ اور سراج منیر اور یا ایوہ النبی اور یا ایوہ الرسول اور وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اور رحمتا للعالمین اور رؤوف الرحیم کمال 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 اپنے 2 ناموں میں سے 2 نام عطا کر دیئے کبھی یہ کام نہیں کیا ہے اپنے نبی کو اپنے نام دے دیئے اللہ کا نام رؤوف رحیم اللہ نے میرے نبی کو کہا رؤوف رحیم فرق رکھا خالق اور مخلوق کا اپنے بارے میں کہا ان ربکم لرؤوف الرحیم تمہارا رب کل کائنات کے لیے رؤوف الرحیم ہے اور اپنے نبی کو فرمایا بالمؤمنین رؤوف الرحیم یہ ایمان والوں کے لیے رؤوف الرحیم ہے تاکہ خالق اور مخلوق کا فرق بھی باقی رہے اور عزتوں کی بلندیاں بھی طے ہوتی چلی جائیں اپنے ناموں میں سے 2 نام عطا فرمائے حریص علیکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم وہ عزیز وہ حریص وہ رؤوف وہ رحیم وہ شاہد وہ مبشر وہ نذیر وہ داعی وہ سراج منیر وہ مزمل وہ مدثر وہ طاہا وہ یاسین یہ سارے نام دے کر آپ کی عزتوں کو بھی بتایا اپنے عشق و محبت کو بھی بتایا کہ اللہ نے بنایا پھر خود ہی محبت فرمائی اور حبیب بنا لیا صحابہ بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہہ رہے تھے دیکھو یار ابراہیم خلیل ہیں موسیٰ کلیم ہیں عیسیٰ روح اللہ ہیں آپ آ رہے تھے اور سن رہے تھے آپ پہنچے تو فرمایا میں تمہاری باتیں سن رہا تھا تمہاری حیرت کو دیکھ رہا تھا ان ابراہیم خلیل اللہ کما قلتم بے شک ابراہیم خلیل ہیں بے شک موسیٰ کلیم ہیں بے شک عیسیٰ روح ہیں روح اللہ ہیں واما صاحبکم هذا فحبیب اللہ ولا فخرا اور جو تمہارا ساتھی ہے واما صاحبکم هذا اور یہ جو تمہارا ساتھی ہے یہ پتہ کون ہے فحبیب اللہ یہ حبیب اللہ ہے یہ حبیب اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ نے فرمایا اللہ نے قسم اٹھائی ہے کہ میں اپنے حبیب کو اونچا کروں گا خلیل پر بھی کلیم پر بھی کلیم بھی نیچے خلیل بھی نیچے حبیب اللہ سب سے اوپر سب سے اعلیٰ سب سے برتر تو ایک راستہ ہے صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر ڈھلنے کا چلنے کا بھائیو پوری دنیا میں اضطراب ہے سارا جہان چین میں نہیں ہے مال والے ہوں فقیر ہوں دکھ درد میں ڈوبی ہوئی انسانیت ہے اور وجہ صرف ایک ہے اللہ سے دور ہو گئے اللہ کے رسول سے دور ہو گئے اس وقت کا سب سے بڑا محسن وہ ہوگا جو انہیں اللہ اس کے رسول کے ساتھ جوڑ دے گا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے امت وسط امت واسطہ کیا واسطہ ہے پہلے اللہ تک ملانے کے لیے نبی آتے تھے لوگوں کو اللہ نہیں کا پتہ نہیں ہوتا تھا وہ بے چین بے قرار ہوتے تھے تو اللہ ایک نبی بھیجتا تھا جو انہیں اللہ سے ملا دیتا تھا اس لیے لوگ نبیوں پر فدا ہوتے تھے کہ محسن کے سامنے سر جھکانا انسانی فطرت ہے میرا سب سے بڑا محسن وہ جو مجھے اللہ کا پتہ بتائے تو نبیوں پر لوگ قربان ہوئے کہ ان سے بڑا محسن دنیا میں آیا کوئی نہیں ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر نبوت ختم ہو گئی اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا اب کون واسطہ بنے گا
اب کون اللہ سے لوگوں کو ملائے گا تو اللہ نے مجھے آپ کو یہ عزت عطا فرمائی اور کہا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اے امت محمد تمہیں مبارک ہو اب یہ واسطے کا کام تم کرو گے تم میرے اور میرے بندوں کے درمیان واسطہ بنو گے اس کا طریقہ کیا ہے لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ اس کا طریقہ یہ ہے کہ تم گھر گھر جا کر لوگوں کو میری بات سناو گے گھر گھر در در ملک ملک پھر کر لوگوں کو میرے کلمے کا شہدائی بناو گے اور میری طرف بلاو گے یہ اگر تم کام کرنے والے بنو گے تو پھر کیا ہوگا میں اپنے بندوں کو مل جاؤں گا میرے بندے مجھے پا لیں گے جب وہ مجھے پا لیں گے تو ان وجتنی وجت کل شے انہیں منزل مل جائے گی انہیں منزل پر پہنچانے کی وجہ سے یہ امت ساری امتوں سے افضل ہو کر نبیوں کی شان کے ساتھ اٹھائی جائے گی قیامت کے دن ہماری پہچان اگر عبادت پر ہوئی عبادت پر نماز روزے پر ذکر و تلاوت پر تو ہم بڑے تھوڑے نمبروں سے پاس ہوں گے ہمارے پر ٹائم ہی تھوڑا ہے 60-70 سال کوئی عمر ہوتی ہے پہلی امتیں میں نے ایک راہب کا پڑھا بنی اسرائیل کا ایک راہب ایک عبادت گزار اپنے عبادت خانے میں داخل ہوا اور 300 سال تک دنیا میں اس نے مڑ کے نہیں دیکھا کہ باہر کیا ہو رہا ہے سوائے اپنی پیشاب کی ضرورت کے 300 برس کی بندگی کر کے وہ شخص دنیا سے رخصت ہوا 300 سال کی نماز روزے ذکر اور اس کے مقابلے میں اس امت کے 50-60-70 سال کی نماز روزے جب تولا جائے گا تو یہ تو کوئی مقابلہ ہی کوئی نہیں ہے یہ تو کوئی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے اس امت کی عزت شرافت بڑائی وہ امت وسط کی وجہ سے ہے کہ پہلے کوئی امت اللہ کا پیغام لے کے دنیا میں نہ پھری پہلے کوئی امت اللہ کے پیغام کو دنیا میں پہنچانے کے لیے گھر سے بے گھر نہ ہوئے در سے بے در نہ ہوئے یہ پہلی امت ہے جنہیں حکم ملا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ یہ پہلی امت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا شاباش بڑے اچھے ہو مجھے کبھی خیال آتا ہے ہمیں کوئی لوگ ہماری تعریف کر رہے ہیں بڑی خوشی ہوتی ہیں اور اللہ ہماری تعریف کر رہا ہے ہمیں کبھی خوشی نہیں ہوئی کنتم خیر امت اللہ ہم سب کو کہہ رہا تم بڑے اچھے ہو شاباش تمہاری اچھائی کس وجہ سے اخرجت تم نکالے گئے ہو کہاں للناس لوگوں کی طرف لوگوں کی خدمت کے لیے کون سی خدمت تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ تم لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہو بھلائی کی طرف بلاتے ہو برائی سے روکتے ہو اللہ پر ایمان رکھتے ہو اس وجہ سے تم سب سے اعلیٰ ہو اخرجت یہاں بڑا خوبصورت مطلب دے رہا ہے خرجت ظہرت برزت طلعت سیقت پتہ نہیں کتنے الفاظ تھے جو یہاں آ سکتے تھے اخرجت میں ایک بڑا خوبصورت مطلب ہے شادی ہوتی ہے تو ہم لوگ کارڈ چھپواتے ہیں پھر کوئی کارڈ ڈاک میں بھیجا جاتا ہے کوئی کارڈ نوکر کو دے کے بھیجا جاتا ہے کوئی کارڈ لے کر خود آدمی جاتا ہے جہاں گہرا تعلق ہوتا ہے وہاں خود بھی جاتا ہے کارڈ بھی لے کر جاتا ہے جہاں درمیانہ تعلق ہوتا ہے وہاں نوکر بھیجتا ہے جہاں بس واجبی رسم راہ و رسم ہے وہاں خالی ڈاک کے ذریعے سے کارڈ چلا جاتا ہے جب کسی کے گھر خود چل کے کوئی چلا جائے تو اس کے اوپر وزن پڑ جاتا ہے کہ یہ تو خود چل کے آیا ہے اب تو ہمیں جانا پڑے گا خود چل کے کوئی آ جائے تو اگلا بھی اسے عزت سمجھتا ہے مجھے عزت دی ہے خود چل کے آئے ہیں اب تو بھئی ہمیں جانا پڑے گا چاہے سمندر بھی پار کرنا پڑے تو اخرجت کا مطلب یہاں یہ ہے کہ اللہ عرشوں پر کہہ رہا ہے اے میرے محبوب کی امت میں تمہیں خود بلانے آیا ہوں میں تمہیں خود بلانے آیا ہوں یہ تبلیغی جماعت کا کام نہیں خود بلانے آیا ہوں یہ تبلیغی جماعت کا کام نہیں ہے تمہارا رب تمہیں خود بلانے آیا ہے کہ آؤ اب کوئی واسطہ نہیں میرے اور میرے بندوں کے درمیان اب صرف تم واسطہ ہو تم گھر چھوڑو تم گھروں سے نکلو تمہارے سوا یہ کام کوئی نہیں کر سکتا تمہاری عزت تمہارے لمبے نفلوں پر نہیں ہے تمہارے لمبے لمبے مراقبے پر تمہاری عزت نہیں ہے تمہارے لمبی لمبی تہجد پر تمہاری بلندیاں بڑائی نہیں ہے تمہارے قدم اٹھانے پر تمہاری بڑائیاں ہیں تمہارے اوروں کے پیچھے رلنے اور پھرنے پر تمہاری عزتیں اور بلندیاں ہیں
اس لیے اس امت کو کوئی نہ مل سکے گا قیامت کے دن کہ انہوں نے وہ کام کیا جو نبیوں نے کیا انہوں نے وہ کام کیا جو کوئی نہ امتوں میں کر سکا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا بھائیو پوری دنیا پر رحم کھانا ہے پوری دنیا کی تقدیر بدلوانی ہے اپنی ذات سے ہم توبہ کریں لوگوں کے پیچھے پھریں لوگوں کے پیچھے پھریں یہ پھرنا زندگیوں میں تبدیلی لاتا ہے یہ مت سوچو کہ پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ پھر اوروں کو دعوت دو خود ٹھیک ہونے کا پیمانہ کیا ہے خود ٹھیک ہونے کا معیار کیا ہے میں پہلے خود ٹھیک ہو جاؤں پھر میں اوروں کو تبلیغ کروں گا تو جو آدمی یہ کہے کہ اب میں ٹھیک ہو گیا ہوں اب میں اوروں کو تبلیغ کروں گا یہ تو بڑا شیطان ہے اس کی تو تبلیغ کی ضرورت ہی کوئی نہیں جو اپنے آپ کو ٹھیک سمجھے اب میں ٹھیک ہو گیا اب میری اصلاح ہو گئی ہے اب میں نے اوروں کی اصلاح کرنی ہے یہ تو بڑا شیطان ہے جو کہہ رہا میری اصلاح ہو چکی اصلاح کا کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ جیسے ہم نے پاس ہونے کے 33 نمبر رکھ دیے ہیں کہ بھائی 33 نمبر چلو جی پاس ہو گیا تو کوئی اپنے منہ سے یہ کیسے کہے کہ میں ٹھیک ہوں میں اوروں کو ٹھیک کروں گا اور اصلاح کا عجب معیار ہے جو جتنا ٹھیک ہوتا چلا جاتا ہے وہ اتنا اپنے آپ کو بگڑا ہوا سمجھنے لگ جاتا ہے لہذا جس کی جتنی اصلاح ہوگی وہ اتنا کہے گا میں بڑا بدکار ہوں وہ تو کبھی بھی یہ نہیں کہے گا میں ٹھیک ہوں تو وہ تو کبھی بھی اللہ کی راہ میں قدم نہیں اٹھا سکے گا میں تو ٹھیک ہی نہیں میں اوروں کو کیا دعوت دوں میں تو خود ٹھیک نہیں میں اوروں کو کیا تبلیغ کروں پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کروں پھر اوروں کو تبلیغ کروں اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کا راستہ بھی تو یہی ہے گھر بیٹھ کے کس نے اصلاح پائی ہے پہلے میں تیرنا سیکھ لوں پھر میں تیروں گا کیوں پہلے میں تیرنا سیکھ لوں پھر میں تیروں گا یہ ہو سکتا ہے تیرنا سیکھنا ایک ہی وقت میں ہو رہا ہوتا ہے چونکہ اس کے لیے پانی ہی ہے پانی کے بغیر مٹی میں تیرے گا پھر جا کے پانی میں تیرے گا تیرنا سیکھنا ایک ہی وقت میں ہے مرو ہاتھ پاؤں کبھی الٹے کبھی سیدھے کوئی غوطہ لگے گا کوئی اندر پانی جائے گا پھر تیرنے لگ جاؤ گے پہلے میں گاڑی چلانا سیکھ لوں میں پھر گاڑی چلاؤں گا تو کون سی گاڑی پہلے چلانا سیکھے گا لکڑی کی پلاسٹک کی یا بھائی گھر میں بیٹھا سالا سٹیرنگ پھری کدی کھبے کدی سجے کدی اگاں کدی پچھاں لو جی اما ہوں میں ڈرائیور بن گیا ہوں مینوں گڈی دی چابی دے میں گڈی چلاونی گھر بیٹھا رہو اصلی گاڑی چلاتے ہوئے گاڑی سیکھنا ہے اصلی گاڑی چلاتے ہوئے گاڑی کو سیکھنا ہے وہ سیکھتا بھی جائے گا چلاتا بھی جائے گا سیکھتا بھی جائے گا چلاتا بھی جائے گا یہ قدم کا اٹھنا گھر کا چھوٹنا لوگوں کی کڑوی کسیلی سننا در در کی ٹھوکریں کھانا یہ سب سے بڑا اصلاح کا ذریعہ ہے خالی بیٹھ کر تنہائی میں ذکر کر لینا اس سے تھوڑا اصلاح ہوتی ہے چلے گئے دور جب باہر اندھیرا تھوڑا تھا تھوڑی سی روشنی سے کام چل جاتا تھا گھپ اندھیرا ہے کچھ نظر نہیں آ رہا اب بڑی قربانی دے گا تو تب جا کر دل کے چراغ جلیں گے ورنہ باہر کے اندھیرے یہ ٹمٹماتے چراغوں کی روشنی کو بالکل بے نام بے نشان کر دیں گے سارے عالم کے انسانوں پر سارے عالم کے کفر پر چوٹ پڑے گی جب ایک شخص اپنے گھر سے قدم نکالتا ہوا چلے گا سیکھتے بھی جانا ہے کرتے بھی جانا ہے یہ تو دعوی باطل ہے میں ٹھیک ہو جاؤں پھر میں تبلیغ کروں گا پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ پھر اوروں کو تبلیغ کرو ایسی تبلیغ کا کیا فائدہ خود تو عمل کرتے نہیں اوروں کو تبلیغ کرتے ہیں اس کا کیا فائدہ ہے اس کا کیا فائدہ میں ایک مثال دیتا ہوں میں حافظ نہیں ہوں میں حافظ نہیں ہوں میں اپنے بیٹے سے کہتا ہوں بیٹا جا قرآن یاد کر لے وہ آگے مجھے کہ ابا تو پہلے آپ یاد کر پھر مینوں آکھیں یہ بات ٹھیک ہے ابا تیرا اپنا عمل تو ہے نہیں تو مجھے کیوں تبلیغ کر رہا ہے تو جا پہلو یاد کر پھر مینوں آکھی کہ میں بھی یاد کرا یہ معقول بات ہے یہ عقل میں آنے والی بات ہے پہلے خود عمل کرو پھر دعوت دو سارا دین بلاک ہو جائے گا سارا دین ختم ہو جائے گا ان پڑھ ہوں میں نے تو نورانی قاعدہ میں نہیں پڑھا میں دیہاتی آدمی ہوں میرے دل میں میرا بیٹا حافظ بن جائے تو میں نے اس کو پکڑ کے قاری صاحب کے پاس پہنچا دیا آگے قاری صاحب کہنے لگے کیڑے منہ نہ لگے جا پہلو آپ حفظ کر مڑ پتر نو لے آویں بے عقل نہ ہوندے تا آ جاندے منہ چاہتے پہلے آپ تو ٹھیک ہو وہ پھر لوکاں نو تبلیغ کرو یہ کتنی احمقانہ بات ہوگی اب میرا تو عمل کوئی نہیں میں تو ان پڑھ ہوں لیکن میں نے بیٹے کو عائشہ مسجد میں بٹھا دیا تو اس نے پڑھا بسم اللہ الرحمن قاری سلیم صاحب نے پڑھوایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اور بیٹے نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم مجھے سورت فاتحہ بھی نہیں آتی
اور بیٹے نے پڑھا بسم اللہ، سب سے پہلے اس باپ کے گناہ معاف ہوں گے جس نے بھیجا تھا پڑھنے کے لیے، پھر اس استاد کے معاف ہوں گے جس نے بسم اللہ پڑھائی، پھر اس بچے کے معاف ہوں گے جس نے بسم اللہ پڑھی. میرا تو عمل کوئی نہیں، میں تو سورۃ فاتحہ بھی نہیں امدی، میرے گناہ کیوں معاف ہو گئے، میرے گناہ کیوں معاف ہو گئے، میں نے تو عمل نہیں کیا ہے. پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ، پہلے خود عمل کرو، پھر اوروں کو تبلیغ کرو. یہ کہاں کی بات ہے، تو سارا دین ختم ہو جائے گا. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں، کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. یہ تو نہیں اللہ نے کہا لم تدعون ما لا تفعلون، لم تعظون ما لا تفعلون، لم تنصحون ما لا تفعلون. جو کرتے نہیں اس کی نصیحت کیوں کرتے ہو، جو کرتے نہیں اس کی دعوت کیوں دیتے ہو، جو کرتے نہیں اس کا آواز کیوں کرتے ہو. یہ تو نہیں کہا. لم تقولون ما لا تفعلون، جو کرتے نہیں اس کو کہہ کیوں رہے ہو. کبر مقتن، بہت بڑا گناہ ہے عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، بہت بڑا گناہ ہے اللہ کے دربار میں، کبیرہ گناہ ہے کہ تم کرتے نہیں ہو اور کہتے ہو، تم کرتے نہیں اور کہتے ہو. اب میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک شرابی دوسرے نوجوان کو کہتا ہے بیٹا شراب نہ پینا، میں برباد ہو گیا، تو نہ شراب پینا. یہ لم تقولون ما لا تفعلون کی وعید میں شامل ہے. کبر مقتن، بہت بڑا گناہ ہے کہ تم کہہ رہے ہو اور کر نہیں رہے ہو. کیا ابھی شریعت کو چھوڑو، عقل سے سوال کرو، عقل سے، کہ ایک شرابی باپ اپنے بیٹے کو کہہ رہا بیٹا شراب نہ پینا، میں برباد ہو گیا، کیا یہ اس وعید میں ہے؟ کبر مقتن، بہت، اے کتنا بڑا جرم کر دیا تو نے، کیا یہ جرم ہوا ہے؟ ایک بے نمازی کسی کو کہتا بھائی نماز پڑھ لو، یہ کبر مقتن ہے، بہت بڑا گناہ ہو گیا اس سے، کیا یہ کبیرہ گناہ میں آتا ہے؟ صرف عقل سے سوال کرو. اوہو، جنید جمشید ایک دفعہ پھنس گیا، تین چلے لگانے کے بعد ایسا جکڑا، لمبی کہانی ہے، پھنس گیا، دوبارہ اس محفل میں چلا گیا تو اللہ نے وہاں سے اٹھایا اور وہاں سے بھاگا، جیسے یوسف علیہ السلام بھاگے تھے زلیخا سے. بھاگنے کا سبب کون بنا؟ کہنے لگا اسی ماحول کی ایک لڑکی مجھ سے کہنے لگی جنید صاحب ہم تو پھنسے ہوئے تھے، آپ نکل کے پھر پھنسنا چاہتے ہیں، آپ نکل کے پھر پھنسنا چاہتے ہیں. اسی ماحول کی لڑکی، اور اس وقت مجھے جنید کہنا، اس وقت بھی وہ ایسے لباس میں کھڑی تھی کہ اس کو دیکھا نہیں جا سکتا تھا. وہ مجھے کہہ رہی ہے جنید صاحب آپ اس گند سے نکل کر پھر اس میں گرنا چاہتے ہیں؟ تو کہنے لگے، مجھے اس کا جملہ ایسے لگا جیسے بجلی کا ننگا تار چھو جائے. میں نے کہا میں کیا کروں؟ کہا بھاگ جائیے، بھاگ جائیے، یہ دلدل ہے، اس میں گرنے والا کوئی نہیں نکلا کرتا، آپ خوش نصیب ہیں آپ نکل گئے، بھاگ جائیے. تو اس کی آواز میرے اندر اس نے روح بھر دی، اور میں وہاں سے بھاگا اسٹوڈیو سے، اور ایسا بھاگا کہ جا کے کراچی سانس لیا. اس کے پیچھے جس لڑکی نے اس کو اس گند سے نکالا اس نے کبیرہ گناہ کر دیا، یہ کبیرہ گناہ ہو گیا ہے. یہ لم تقولون ما لا تفعلون کے نیچے آ گئی یہ بات، کیوں کہتے ہو جو تو تو ناچنے والی ہے، تو اسے کیوں کہہ رہی ہے کہ تو باہر نکل جا، تجھے تو نہیں کہنا چاہیے، کیا حماقت کی بات ہے یہ. لم تقولون ما لا تفعلون، کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، بڑا جرم عظیم ہے تم وہ کہو جو کرتے نہیں. اور جو میں مثالیں پیش کر رہا ہوں، میری عقل کہتی ہے یہ جرم عظیم نہیں ہوا، جنید تباہی سے بچ گیا اور اس کے پیچھے ایک ناچنے والی کا ہاتھ ہے، تو اس نے جرم عظیم کیا کہ ایک نوجوان کی زندگی بچا لی، اس کو جہنم کی راہوں سے نکال لیا. وہ وہاں سے نکلا تو 7 مہینے برطانیہ میں تبلیغ میں وقت لگا کے آ رہا ہے. تو یہ کیسے ہو گیا بڑا جرم، یہ کیسے ہو گیا کبیرہ گناہ؟ تو پھر لم تقولون کا کیا مطلب ہے؟ لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہہ رہے ہو جو کرتے نہیں ہو. یہ دعوت کی نفی نہیں ہے، دعوے کی نفی ہے. دعویٰ رات پڑی عشاء بھی نہیں، اور صبح اٹھ کے کہہ رہا آج تو اللہ کے فضل سے این تہجد پڑھی ہے نا، کہ ساری رات نفلاں جی گزر گئی، ساری رات موسیقی سنی، اور صبح کہہ رہا آج تو ساری رات قرآن پڑھے ہے. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہہ رہے ہو کرتے نہیں ہو. کبر مقتا عند اللہ
ان تقولوا ما لا تفعلون، بہت بڑا جرم ہے اللہ کے دربار میں، تم وہ کہہ رہے ہو جو تم نے کیا نہیں ہے. ساری رات جوا کھیلا ہے اور صبح اٹھ کے کہہ رہا ہے ساری رات مسجد گزاری اعتکاف وچ بیٹھا رہا. لم تقولون ما لا تفعلون، اب سمجھ میں آ رہی بات؟ لم تقولون ما لا تفعلون، کبھی زکوۃ کا ایک پیسہ نہیں کسی فقیر کو دیا اور اپنے آپ کو حاتم طائی بنا کے پیش کر رہا ہے. لم تقولون ما لا تفعلون، وہ کیوں کہہ رہے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ یہ نہیں اللہ کہہ رہا، وہ دعوت کیوں دیتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ وہ دعوے کی نفی ہے، دعوت کی نہیں، دعوے کی نفی ہے، دعوت کی نہیں. کچھ بھی نہیں کرتے ہو اور لوگوں میں اپنے آپ کو نیک بنانے کے لیے اپنی شہرت کے ڈھنڈورے خود پیٹتے ہو. ماں باپ کے لیے تم ایک کانٹا بن چکے ہو اور ساری دنیا کو کہتے پھر رہے ہو میتھو وڈا تا ماں پیو دا خدمت گار ہی کوئی، ساری رات منجی نال لگا رہ جانا. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہہ رہے ہو؟ کیوں کہہ رہے؟ دعوے کی نفی ہے، دعوت کی نہیں، دعوے کی نفی ہے. دعوت دو، اللہ کی بات کو کہو، یہ تمہارے اپنے اندر انقلاب پیدا ہوگا، تمہارے ذریعے سے لاکھوں انسان ہدایت پر آئیں گے. آج مولانا الیاس کے اجر کو کوئی پہنچ سکتا ہے؟ کوئی بڑے سے بڑا شیخ، کوئی بڑی سے بڑی خانقاہ، کوئی بڑے سے بڑا مدرسہ، کوئی مولانا الیاس کے، میں پچھلے ہزار برس کو پڑھ کے بتا رہا ہوں، کوئی کام کسی سے ایسا نہیں ہوا جو وہ بندہ کر کے دکھا گیا. چھ بر اعظم کے انسانوں کے ہدایت کا، میں ابھی بنگلہ دیش کے اجتماع سے آ رہا ہوں، چھوٹا سا ملک ہے، ہمارے پنجاب کا 1/3 ہوگا، وہ پورے پنجاب کا 1/3، چھوٹا سا ملک ہے، 6-7 گھنٹے میں سارا ملک ختم ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی پانی زیادہ، خشکی تھوڑی ہے، اور فقر زیادہ، اور مالدار تھوڑے ہیں، اور 6 بر اعظم سے انسانوں کا رخ اس میدان کی طرف ہوا ہے. ٹونگی ایک میدان ہے جہاں انسان اس طرح تھے جیسے چیونٹیاں بکھری ہوئی ہوں. دعا والے دن 7 میل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 7 میل کو چار طرف سے گھماؤ، 7 میل کا دائرہ بناؤ، 7 میل میں انسان ہی انسان تھے. ہوں کون گنے؟ کتنے تو پتہ نہیں، 50 لاکھ، 20 لاکھ، 60 لاکھ، اللہ ہی جانے کون کھینچ کے لا رہا ہے. دنیا میں آج تک کوئی کام ایسا نہیں ہوا جس نے 6 بر اعظم کے انسانوں کو ہلا دیا ہو. عرب کے شہزادے، میں دبئی میں ان کے محل میں بھی ٹھہرا ہوں اور یہاں بھی دیکھا اس کو میں نے، ٹین کی چھت کے نیچے بیٹھا ہوا، ٹین کا باتھ روم بنا ہوا ہے، جن کے باتھ روم میں سونے کی ٹوٹیاں لگی ہوں، یہاں ٹین کے باتھ روم میں کس نے بٹھایا؟ یہ کون سا ایسا شیخ وقت ہو سکتا ہے آج کے دور میں؟ یہ کون سا ایسا مدرسہ ہو سکتا ہے؟ یہ کون سی ایسی تحریک ہے جو ایسے شہزادوں کی ناک میں نکیل ڈال کے زمین پہ بٹھا دے اور ان کا تکبر خاک میں ملا دے اور 6 بر اعظم کے انسانوں کے لیے ہدایت کا سامان بن جائے؟ تو بھائیو، اگر زندگی کا رخ بدلنا ہے، اللہ کی طرف لوٹنا ہوگا، حالات بدلنے ہیں، اللہ کی طرف لوٹنا ہوگا. ذریعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہیں اور اس تک پہنچنے کے لیے یہ دعوت کی محنت ہے، اس کے سوا نجات کا راستہ کوئی نہیں ہے. ساری دنیا کے انسانوں تک پیغام پہنچے، ساری دنیا کے کفر کے کانوں میں پیغام دعوت پہنچے گا، تب اللہ کا نظام حرکت میں آئے گا. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، جب تک جا کر کوئی پیغام نہ سنائے. کافر بھی تو اللہ کا ہی بندہ ہے، ایویں اس کو مار دے گا؟ اس کو پیدا نہیں کیا اس نے؟ ہم حجت پوری کریں گے، اللہ کا غیبی نظام چلے گا. تو بھائیو، زندگی 4 دن ہے، چند صبحیں چند شامیں، پھر ہر کوئی بوریا بستر لپیٹ کے چلا جاتا ہے. ٹکہر سو حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. مرنے والوں کو پھر کون پوچھتا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے. یو آندے آندے بندے مر کھپ گئے، قبراں بھی مٹ گئیں، نشان ہی مٹ گئے. تو بھائیو، قیمتی بناؤ زندگی کو، ایک دفعہ آئے ہیں، دوبارہ نہیں آئیں گے. اللہ کو مقصد بنا کے چلو، دنیا بھی بنا دے گا، آخرت بھی بنا دے گا.
اللہ کی راہ میں پھرو، وقت لگاؤ، جو پیچھے گزر گئے اس پہ توبہ کرو، اللہ سے مانگو کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے، تو پچھلی پر توبہ کریں گے، اگلی کی نیت کریں گے، اللہ راہیں کھولے گا۔ تو ایک دفعہ یہ سارا مجمع توبہ تو کرو نا بھائی، ایک دفعہ کہو زبان سے یا اللہ۔ ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کی شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ، سبھی طرح کے نعت، تقریر، قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر، 231 بستی نظام الدین، نئی دلی 13۔